حرم میں میں نے کئی نظر بتائی ہے حرم سے متعلق, شروع حرم سے ہی ہوئی چاہے بعد میں تکمیل بعد میں ہوئی ہو. تو اس میں ایک نظم ہے جس کا نام قربان ہے, دربار میں حاضر ہے ایک بندہ آوار. تو وہ سنا دیتا ہوں جتنا یاد ہے اتنا. دربار میں حاضر ہے ایک بندہ آوارا, سرکشتا اتر ماندا بے ہمت و ناکارا, سرکشتا اتر ماندا بے مایا و بے چارا, شیطان کا ستم خوردہ اس نفس کا دکھ یارا, آج اپنے گناہوں کا لاتے ہوئے خوش تارا, آج اپنے گناہوں کا لاتے ہوئے خوش تارا, دربار میں حاضر ہے ایک بندے آوارا, جذبات کی موجوں میں لفظوں کی زباں گم ہے, عالم ہے تحیر کا یارا بیاں گم ہے, مضمون جو سوچا تھا کیا جان کہاں گم ہے, مضمون جو سوچا تھا کیا جان کہاں گم ہے, اب آنکھوں میں بھی اشکوں کا اب نام و نشان گم ہے, ہاں دل میں سلگتا ہے رہ رہ کے کنگارا, دربار میں حاضر ہے ایک بندے آوارا, آیا ہوں تیرے در پر خاموش نوالے کر, آیا ہوں تیرے در پر خاموش نوالے کر, نیکی سے تہی دامن امبار خطا لے کر, لیکن تیری چوکھٹ سے امید صفا لے کر, اعمال کی ظلمت میں توبہ کی ضیا لے کر, اعمال کی ظلمت میں توبہ کی ضیا لے کر, امید کا مرکز یہ رحمت سے بھرا گھر ہے, اس گھر کا ہر ایک ذرہ رشک مہ و اختر ہے, اس گھر کا ہر ایک ذرہ رشک مہ و اختر ہے, جو اس کا بھکاری ہے قسمت کا سکندر ہے, جو اس کا بھکاری ہے قسمت کا سکندر ہے, اس عالم پستی میں رحمت کا یہ چوبارہ, اس عالم
میں پستی میں رفعت کا یہ توبہ دربار میں حاضر ہے ایک بندے آوارا. یا یہ کعبہ کرشمہ ہے یا رب تیری قدرت کا ہر لمحہ یہاں جاری میزاب ہے رحمت کا. یہ کعبہ کرشمہ ہے یا رب تیری رحمت کا یا رب یہ کعبہ کرشمہ ہے یا رب تیری قدرت کا ہر لمحہ یہاں جاری میزاب ہے رحمت کا. ہر آن برستا ہے بن تیری سخاوت کا اس عالم پستی میں یہ بحر کا یہ نور کا قلزم ہے یہ نور کا قلزم ہے یہ امن کا فوارا دربار میں حاضر ہے ایک بندے آوارا. یا رب مجھے دنیا میں جینے کا قرینہ دے میرے دل ویراں کو الفت کا خزینہ دے سیلاب معاصی میں طاعت کا سفینہ دے ہستی کے اندھیروں کو میرے دل ویراں کو الفت کا خزینہ دے سیلاب معاصی میں طاعت کا سفینہ دے ہستی کے اندھیروں کو انوار مدینہ دے ہستی کے اندھیروں کو انوار مدینہ دے پھر گہر میں پھیلا دے ایمان کا اجیارا دربار میں حاضر ہے ایک بندے آوارا. یا رب میری ہستی پر کچھ خاص کرم فرما بخشے ہوئے بندوں میں مجھ کو بھی رقم فرما بھٹکے ہوئے راہی کا رخ سوئے حرم فرما بھٹکے ہوئے راہی کا رخ سوئے حرم فرما ہستی کے اندھیروں کو پھر باغ ارم فرما کر دے میری ہستی کے ہر سانس کا کفارہ دربار میں حاضر ہے ایک بندے آوارا. سرگشت و درماندہ بے ہمت و ناکارا دربار میں حاضر ہے
جزاک اللہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آمین.